वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले मिसेस राशिद ने हमें फ़ोन किया था फेल्बीरिया से, और उन्होंने बताया था कि उनके भाई का काफ़ी ज़्यादा पका हुआ मोतिया था जिसका ऑपरेशन हुआ, और उसके बाद जो उनकी नज़र कमज़ोर रही और पता चला कि जी काला पानी है। जी पिछले हफ्ते में हमने काला पानी के ऊपर बात की थी, इसको अंग्रेज़ी में ग्लोकोमा कहते हैं, और काला पानी की वजह से जो अगर प्रेशर आँख का प्रेशर बढ़ जाता है जिसके से आँख के पीछे जो नस है वो आहिस्ते आहिस्ते मर जाती है। इस नस के मरने से विज़न की जो क्वालिटी है उसमें डेफिनेटली फ़र्क पड़ता है। अब देखिए अगर उनका मोतिया पका हुआ था और उनको नज़र नहीं आ रहा था, तो ये कि अगर उनको बाहर जिस तरह नज़र नहीं आ रहा, इस तरह यकीनी तौर पे डॉक्टर को भी अंदर नज़र नहीं आ रहा कि पीछे नस का क्या हाल है। और जब मोतिया निकाला है और लेंस नया डाला है तब जाके पीछे पता चला कि जनाब ये जो लेंस का नर्व का काफ़ी बुरा हाल है। तो अगर काला पानी इनको डायग्नोज हो गया है तो ये यूजुअली ये ताउम्र होती है। इसका इलाज ज़रूर होता है कि ड्रॉप्स डालने से प्रेशर को कंट्रोल रखते हैं और जो नर्व को डैमेज हो रहा है उसको रोका जा सकता है। अगर प्रेशर कंट्रोल नहीं कर रहे हैं या ड्रॉप्स नहीं यूज़ कर रहे हैं तो प्लीज़ अपने डॉक्टर को जल्दी दिखवाइए ताकि सही ट्रीटमेंट पे हो सकें। उसके बाद एक और ख़ातून थी मिस नम्रा, उनकी एज मुझे नहीं पता, उनको करीब की ग्लासेस लग गए हैं जिनको और उनको ग्लासेस नहीं पहनने हैं। देखिए मिस नम्रा, करीब के जो ग्लासेस लगते हैं यूजुअली 40 के बाद लगते हैं, तो आई एम गेसिंग कि आप 40 से आपकी उम्र ज़्यादा होगी। इस एज में आके लोगों के कैटरेक्ट्स भी बनना शुरू होते हैं। देखिए अगर चश्मे से आपका बहुत बेजार हो गई हैं तो अभी जैसे जिन लेंसेज के बारे में मैंने बात की है, ये जो रिस्टोर लेंस है, मल्टीफोकल लेंसेज हैं, ये जो लेंसेज होते हैं इससे करीब का चश्मा भी नहीं पहनना पड़ता, दूर का चश्मा भी नहीं पहनना पड़ता, मोतिया भी ख़त्म हो जाता है और नज़र भी साफ़ हो जाती है। तो इसके बारे में ज़रूर सोचिए, अब डॉक्टर को दिखाइए, हमें आके दिखा दीजिए। उसके बाद उन्होंने ये भी पूछा कि नींद बहुत आती है, इसके लिए मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि अपने डॉक्टर को दिखाइए। ये हो सकता है थायराइड का प्रॉब्लम हो, कभी जब लो थायराइड होता है या इस तरह की जो हार्मोनल इम्बैलेंस होती हैं इसकी वजह से ये सब चीज़ें होती हैं, और जब हार्मोन्स का इम्बैलेंस होता है तो आई ड्राई भी होती है, तो आंखें बार बार झपकने के लिए झपकती हैं ताकि आई ड्राई ख़त्म हो, उसके से नींद भी आ सकती है। तो काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ हैं। तो पहले अपने ये हार्मोन्स वगैरह टेस्ट करवा लीजिए ताकि इसके बारे में बात की जाए फर्दर कि करना क्या है। ठीक है, अच्छा, अब आपको मैंने 3 लेंसेज के बारे में बताया। एक तो नॉर्मल लेंस था जिससे दूर की नज़र ठीक हो जाती है, अगर सिलिंड्रिकल नंबर था तो सिलिंड्रिकल नंबर रहेगा और करीब का ग्लासेस भी रह जाएगा। फिर मैंने टॉरिक लेंस के बारे में बात की थी, इससे आपके सिलिंड्रिकल नंबर उतर जाता है, दूर के नज़र साफ़ हो जाती है बगैर चश्मे के, मगर करीब के लिए ग्लासेस लगते हैं। तीसरे की बात मैंने एक मल्टीफोकल लेंस की बात की थी, इससे आपका अगर सिलेंडर नंबर था तो सिलेंडर नंबर रहेगा, दूर का चश्मा वैसे उतर जाना चाहिए और करीब का चश्मा उतर जाना चाहिए। और अगर आपका सिलेंड्रिकल नंबर भी था तो साथ इसका एक टॉरिक की जो एडिशन होती है मल्टीफोकल में वो लग जाता है, तो चश्मे की से आज़ादी मुकम्मल तौर पे ज़्यादातर लोगों में होती है। अब यहाँ पर आप लोग सोच रहे होंगे कि ज़्यादातर क्यों कह रहे हैं। देखिए ये लेंसेज सबके लिए नहीं है। सबके लिए क्यों नहीं है? जिन लोगों के आँखों में अलग किस्म के मसाइल हों उन लोगों को ये लेंसेज नहीं लग सकते। इसकी कई वजूहात हैं। अब मसाइल किस तरह के, जिन लोगों को बहुत ज़्यादा ड्राई आइज़ है कि आंखें बहुत ज़्यादा ड्राई रहती हैं, कि इतनी ड्राई हैं कि वो एक बीमारी के तौर पे ड्राई हैं और वो लाइलाज हैं कि सिर्फ ड्रॉप्स सारा वक्त डालना पड़ता है, तो उन लोगों के लिए नहीं होता। दूसरा, जिनको काला पानी हो उनके लिए मुश्किल है, और या जिनके पर्दे पे मसाइल हों उनके लिए भी मुश्किल है और ये नहीं लगाना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले एक कॉल लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रही हैं? जी मैं मिसेस ज़ेबा निसार बात कर रही हूँ इस्लामाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम मिस्टर अंसार, कैसे हैं आपके? जी मैं अभी आपके पास एक कॉलर नम्रा का फ़ोन आया था, तो आपने उनको कहा कि आप मल्टी लेंस लगा सकती हैं, मल्टी फोकस। तो अगर जैसे किसी को वो नहीं है ये मोतिया, तो क्या वो भी सर्जरी से ये लेंस लगवा सकता है का? ठीक है, मैं सवाल करवा देता हूं। मेरा नंबर जो है वो काफ़ी है। आपका नंबर क्या है फिर डोंट माइंड मी आस्किंग? मेरा तकरीबन 5 है और मैं प्रोग्रेसिव लगाती हूँ, प्लस माइनस दोनों है मेरा। ठीक है, ठीक है, मैं इसका जवाब अभी दे देता हूँ। प्रोग्रेसिव लगाती हूँ मैं, तो उसमें मैं ये मल्टी फोकल क्या इंसर्ट करवा सकती हूँ जिससे कि मेरा चश्मा उतर जाए? ठीक है, इसका मैं अभी जवाब देता हूँ। और एक और कॉलर हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब मैं समीना बात कर रही हूँ इस्लामाबाद से। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप कैसी हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आपका प्रोग्राम बहुत मालूमाती है और मुझे मतलब इतनी खुशी हो रही है, और मुझे आपसे 2 क्वेश्चन करने हैं। जी बहुत शुक्रिया। जी पहला सवाल क्या आपका?
ڈاکٹر صاحب مجھے نا 45 ہے میری ایج اور 6 ماہ ہوئے ہیں میرے مطلب موتیا میڈیم ہی بتا رہے تھے ڈاکٹر. یہ میں نے ادھر گورنمنٹ کے ایک ہاسپٹل سے کروایا. پہلا کوشچن تو میرا یہ ہے کہ ان ڈاکٹرز نے مجھے یہ جو لینس ڈالے ہیں جو آپ بتا رہے ہیں کہ جسے نزدیک اور دور دونوں کی آئی سائٹ مطلب صحیح ہو جاتی ہے, گلاسز کی یوز نہیں پڑتے, وہ ٹھیک ٹھاک سرجن تھے, انہوں نے ایک تو مجھے وہ نہیں ڈائگنوز کیے وہ لینس, اور دوسرے نمبر پہ یہ کہ مجھے دور کی نظر میری بہتر ہو گئی ہے, نزدیک میں تھوڑا بہت پڑھتے ہوئے لگاتی ہوں گلاسز, بٹ مجھے ابھی تک 7 ماہ ہو گئے ہیں آنکھوں میں خارش اور وہ ایسا لگتا ہے جیسے کچا کچا زخم ہے. میں نے دوبارہ ان ڈاکٹر سے کنسلٹ کیا ہے تو وہ مجھے ڈراپس دیتے ہیں اوکوفن جو اس سے بھی مجھے کوئی نہیں, اور اس کے بعد پھر میں دوبارہ پھر گئی ہوں وزٹ, ایک میں نے کیا لاسٹ ویک, تو انہوں نے پھر مجھے ڈراپس FML کے کون سے چینج کیے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن ایز اٹ از. تو ڈاکٹر صاحب پلیز مجھے, میں ابھی بند کرتی ہوں, مجھے 1-2 منٹ کے بعد جو ہے نا آن ایئر ان دونوں سوالوں کے جواب بتا دیجیے, اور بہت آپ اچھا پروگرام کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. بہت شکریہ سنیتا جی, بہت شکریہ. اچھا ایک لاسٹ کالر جی, السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی السلام علیکم, کون بات کر رہی ہیں؟ میں سمرین مسز عباس بات کر رہی ہوں. جی مسز عباس. میری 4 منتھس کی بیٹی ہے. جی جی. اس کی ایک آنکھ چھوٹی ہے. ٹھیک ہے. اس کا بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ آپ چھوڑ دیں اس کو خود ہی صحیح ہو جائے گی, لیکن اس کا علاج کرواؤں, کہاں سے کروانا ہے, اس بارے میں مجھے آپ سے پوچھنا تھا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب تھوڑی دیر کے بعد جواب دیجیے گا اس کا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, بہت شکریہ. یہ کالرس کے جواب دے دیتے ہیں. پہلے مسز انصار تھی اسلام آباد سے, انہوں نے کہا ان کو -5 کا نمبر تھا, پروگریسو گلاسز پہنتی ہیں, ان کو موتیا نہیں ہوا ہے, تو کیا وہ یہ آپریشن کروا سکتی ہیں؟ بالکل کروا سکتی ہیں. اور کئی لوگوں کا میں نے کیا ہے اس طرح کہ ان لوگوں کے بہت زیادہ پاورس تھے. ایک میرے پاس لڑکی آتی تھی, بلکہ کئی آ چکے ہیں, کہ ان کے نمبر -12 تھے, -14 تھے, اور ان کی عمریں کچھ 20-21 سال تھی. دیکھیے اس ہائی پاور پہ لیزک چلتا نہیں ہے. لیزک کے ظاہر پہلے بھی ایشوز کے بارے میں بات کر چکے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ کیا کر سکتے ہیں, تو ہم نے اسی طرح کا آپریشن کیا تھا, اور اس طرح کا ملٹی فوکل لینس ڈالا تھا, اور بہت اچھے سے ریکوری بہت اچھی تھی, اور بہت اچھا ان کا ایکسپیرینس رہا ہے. تو ان سمپل ٹرمز اگر آپ کروانا چاہتی ہیں تو بالکل ہو سکتا ہے. پھر مس سمینہ کا فون تھا اسلام آباد سے کہ 6 مہینے پہلے ان کا کیٹریک آپریشن ہوا تھا. دیکھیے اگر انہوں نے آپ کو یہ لینس نہیں ڈالا ہے تو یہ ایسے نہیں ڈالا جاتا ہے کہ بڑے ڈاکٹر تھے یا چھوٹے ڈاکٹر تھے. اس کے پیچھے بہت ساری ڈسکشنز ہوتی ہیں, اس کے کاسٹ ایشوز ہیں بالکل. تو اگر وہ آپ سے ڈسکشن پہلے نہیں ہوئی تھی, یا آپ نے یہ پوچھا نہیں تھا کہ جی دور کا قریب کا اتارنا چاہتی ہیں, تو انہوں نے آفر نہیں کی ہوگی. تو اس میں ان کا کوئی آئی ڈونٹ تھنک اٹس ہز فالٹ. مگر یہ جو اریٹیشن ڈرائنس جو آپ کمپلین کر رہی ہیں, یہ بہت زیادہ کامن ہے کسی بھی آئی سرجری کی بات, کہ جی آنکھ میں ڈرائنس ہوتی ہے, اریٹیشن ہوتی ہے, اسپیشلی آج کل کیونکہ موسم اسلام آباد میں تو ٹھنڈ ویسی پڑ رہی ہے, موسم عجیب و غریب چینج ہو رہی ہے, کچھ دن تھوڑے بہتر ہوتا ہے, کچھ دن ٹھنڈا ہوتا ہے, کچھ دن بارش ہوتی ہے. تو اس کی وجہ سے آنکھوں میں اگر آپریشن بھی ہوا ہوا ہے تو زیادہ حساس ہوتی ہیں. آکوفن جو آپ ڈال رہی ہیں, FML جو آپ ڈال رہی ہیں, بالکل صحیح ڈال رہی ہیں, بہت صحیح ڈراپس بھی ڈالا ہے آپ کو. ایک اور ڈراپ ہے, یہ اولوپیٹاڈین کی اس کا جنیرک نام ہے. اس کی 2 قسم کی ڈراپس جو میجورٹی ہے, جو مینلی مارکیٹ میں, ایک زی-پیٹ فورٹ کے نام سے آتی ہے, اور ایک آکیوڈائن کے نام سے آتی ہے. اس ڈراپ کو بھی ڈالیے, آکیوڈائن OCUDINE ڈراپس جو ہوتی ہیں, یہ دن میں 2-3 مرتبہ ڈالیے, انشاءاللہ آپ کی جو اریٹیشن اور خارش جو ہے یہ ٹھیک ہو جائے گی. مسز عباس کا فون تھا, ان کی 4 مہینے کی ایک بیٹی ہے جن کی ایک آنکھ چھوٹی ہے, تو خود ہی ٹھیک ہو جائے گی. پلیز ایک ڈاکٹر کو دکھا دیجئے جو بچوں میں اسپیشلائز کرتے ہیں. کراچی والے شہر میں بہت سارے اچھے پیڈیاٹرک ڈاکٹرز ہیں, ڈاکٹر منیر شاکر ہیں, ڈاکٹر شہزاد ہیں, ڈاکٹر تنویر چودھری ہیں. کسی جا کے ایک بار دکھا دیجئے تاکہ ڈائگنوسس مل جائے کہ چھوٹی ہے کیوں, کیا نارمل چھوٹی. دیکھیے نارمل آئیز میں بھی چھوٹی بڑی ہوتی, میری آپ کو شاید نظر آ رہی ہوں. اگر زیادہ چھوٹی ہے, بہت زیادہ دکھ رہی ہے, تو ایک بار چیک کروا لیجئے کہ اس کی وجہ کیا ہے. اگر اس کی کوئی بیماری ہے اور اس کا علاج ہے تو علاج فوری کروائیے, اور اگر بیماری نہیں ہے اور نارمل ہے تو ایک پراپر ڈاکٹر آپ کو بتا دے گا. اگر کہ نارمل ہے چھوڑ دیں تو پھر بے شک اس کو چھوڑ دیجیے گا. اچھا, ہم ابھی بات کر رہے تھے کہ کن لوگوں کو یہ لینزز نہیں لگائے جا سکتے ہیں, یہ جو ملٹی فوکل لینزز کی جو بات کر رہا تھا, جن کی آنکھوں میں بیماریاں ہیں. ڈائبیٹکس جن کے پردے پہ مسئلے ہیں, ان کو یہ لینز ہم یوزلی نہیں لگاتے ہیں, ملٹی فوکل لینزز. اب لگانے کی وجوہات کیا ہیں؟ نمبر 1, جو بینیفٹ ہم چاہ رہے ہیں اس لینز سے وہ آپ کو ملے گا نہیں. تو آپ لوگوں نے اتنا زیادہ اس پہ ایکسپینس کیا, آپریشن کروائے, اس پہ ایکسپینس ہے, ٹھیک ہے. تو آپ نے اگر اتنا ایکسپینسو لینز ڈلوایا ہے اور پھر ویژن نہ آئے تو بڑا غصہ چڑھتا ہے کہ جی اتنا ہم نے کیوں خرچہ کیا.
تو یہ وہ ہے. دوسری چیز گارنٹی نہیں ہوتی. گارنٹی سے مطلب یہ ہے کہ دیکھیے ہم کہیں گے جی چشمہ اتر جائے گا, مگر کبھی کبھی آدھے نمبر کا چشمہ آ جاتا ہے, بہت مطلب اس سے زیادہ نہیں آتا, آدھا نمبر پونے نمبر کا چشمہ آتا ہے. اس کے بارے میں اگلے ہفتے ضرور اس کے بارے میں اور بھی بات کروں گا, تھوڑا ٹائم کا ایشو ہے, مگر یاد رکھیے اس کے آج یہ ورڈز یاد رکھیے گا تاکہ اپنے ڈاکٹر صاحب یہ بات کر سکیں. اگلے ہفتے اس کو کنٹینیو رکھیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.